आपने कहा पढ़ाएंगे जायज ही नहीं। देवबंदियों से बड़ा तो मुत्तबा सुन्नत पूरी दुनिया में कोई नहीं है। ये वाक़या चूँकि हमारे इलाके का है, इसलिए बाज़ अहबाब ने हुक्म दिया कि इसका जवाब दिया जाए, लिहाजा इसका जवाब पेश खिदमत है। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद। अजीज़ साथियों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ईमान वालों को ये सआदत दी है कि वो फितनों से गुरेज करते हैं, लेकिन बिदातियों का एक तबका और बिदातियों का एक गिरोह मुसलसल मुसलमानों के दरमियान फूट पैदा करने की कोशिश करता है और बराबर मुसलमानों के दरमियान इंतशार और इख्तिलाफ को बढ़ावा देने की पूरी कोशिश करता है। उनकी सबसे बड़ी दलील उनके आला हजरत का वो कौल है जिसके अंदर नवाब अहमद रजा खान साहब फरमाते हैं कि देवबंदियों के कुफ्र में शक करने वाला काफिर है। फतावा रिजविया जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 82 के अंदर ये फतवा मौजूद है। बरेलवियत की आवाम ने तो सिरे से इस फतवे को नकारा ही है, लेकिन अहले बिदात के उलमा ने भी इस फतवे को बड़ी तादाद में नकारा और ललकारा है और इस फतवे की सरेआम खुलेआम खिलाफ वर्जी की है। हमेशा ये देखा जाता है कि उलमा देवबंद की मस्जिदों में अहले बिदात के लोग नमाज भी पढ़ते हैं, उलमा देवबंद से मुसाफा भी करते हैं और देवबंदी आवाम से वो लोग मुसाफा और मुआनका भी करते हैं और बाहम अपने रिश्ते और अपनी शादी विवाह भी करते हैं। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि ऐसे मकामों पर जहाँ शादी ब्याह करने की ज़रूरत पेश आती है, जहाँ नमाज पढ़ने की ज़रूरत पेश आती है, जहाँ सलाम और मुसाफा करने की ज़रूरत पेश आती है, ऐसे मकाम पर आला हजरत का ये कुफरी मशीन गन वाला फतवा बरेलवी तबके के लोग भूल जाते हैं। और ये सिर्फ आवाम का ही काम नहीं बल्कि इनके उलमा भी भूल जाते हैं। और जहाँ फितना फैलाना हो, लोगों में फसाद बर्पा करना हो, तो ऐसे मौके पर आला हजरत का वो फतवा जिस फतवे को उनके फतवा देने के बाद से ही बरेलवी तबके के उलमा और आवाम ने पूरे तौर पर नकारा है, उस फतवे को दोहराना शुरू किया जाता है ताकि मिल्लत के अंदर, उम्मत के अंदर इख्तिलाफ जन्म ले सके और उम्मत के अंदर इफ्तराक पैदा हो जाए और मिल्लत का शिराजा बिखर कर रह जाए। चुनांचे अभी कुछ दिनों पहले एक वीडियो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है, जिस वीडियो के अंदर वहां बैठे बिदाती ये कह रहे हैं कि हम आपको अहले सुन्नत वल जमात में से नहीं मानते हैं। यानी वहां जो देवबंदी आलिम दीन उनसे वहां निकाह पढ़ाने के लिए हाजिर हुए थे, बेटी वालों के बुलाने पर उन आलिम दीन से ये कहा जा रहा है कि हम आपको अहले सुन्नत वल जमात में से नहीं मानते हैं। और आगे ये कह रहे हैं कि आप लोगों को धोखा दे रहे हैं, आप आवाम को धोखा दे सकते हैं, एक आलिम को धोखा नहीं दे सकते हैं। यानी उन्हें ये कह रहे हैं कि हम आपको अहले सुन्नत वल जमात में से नहीं मानते हैं और ये बात बावर कराने की कोशिश की गई है कि हम आपको मुसलमान भी नहीं मानते हैं। उनकी बुनियाद और इस जैसे तमाम फितना परवर लोगों की बुनियाद आला हजरत का वो फतवा है जो अभी जिक्र किया जा चुका, कि वो फरमाते हैं कि देवबंदियों के कुफ्र में शक करने वाला काफिर है। लिहाजा आइए हम जायजा लें कि इस फतवे को आखिर सिर्फ उसी वक्त क्यों पेश किया जाता है जिस वक्त फितना फैलाना मकसूद हो, वरना इनकी आवाम रिश्ते ब्याह में इन चीजों का बिल्कुल लिहाज नहीं करती, बल्कि इनके उलमा और बड़े दर्जे के उलमा कहे जाने वाले लोग भी अपनी शादियां गैर मसलक में किए हैं और अपने घराने की शादियां उन लोगों ने की हैं। चुनांचे हजरत सदरुश शरिया जिनको ये लोग कहते हैं, उनकी सगी बहन मऊ में गैर मुकल्लिस से वो ब्याही थी। इसी तरह से बिदाती तबके के लोग जिनको शारह बुखारी शरीफ मुफ्ती शरीफुल हक साहब अमजदी बरकाती कहते हैं, उनकी सगी फूफी और उनकी सगी बहन पूरा मारूफ में एक देवबंदी घराने में ब्याही थी।
और देवबंदी घराने में उनकी शादी हुई थी। इसी तरह से ये लोग जिनको अल्लामा कमरुद्दीन साहब अशरफी कहते हैं, सदरुल मुदर्रिसीन घोसी, उनकी भी सगी बहन घोसी ही के एक इकबाल अहमद देवबंदी नाम के शख्स से उनकी शादी हुई थी और उनके निकाह में वो अपनी आखिर जिंदगी तक रही। इसी तरह मदरसा शमसुल उलूम के दस्तूर असासी के मुरत्तिब मौलाना हकीम गुलाम यजदानी साहब की बहन मऊ में एक देवबंदी मौलवी शमसुद्दीन साहब के अक़द में अपनी आखिर जिंदगी तक रही और उनसे उनका निकाह हुआ था। इसी तरह ये लोग जिनको फखरुल मुहद्दिसीन सुल्तानुल वाइज़ीन अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा आज़मी कहते हैं, उनकी नानिहाल और उनकी ससुराल ये दोनों पूरा मारूफ में देवबंदियों के यहाँ थी और इनकी अहलिया मोहतरमा भी खुद देवबंदी लोगों के घराने से ताल्लुक रखती थी। इस तरह इसके अलावा और दर्जनों इस तरह की मिसालें मौजूद हैं कि जहां इन लोगों की शादियां, इनके बड़े उलमा समझे जाने वाले लोगों की शादियां गैर मसलक में हुई हैं, देवबंदी लोगों के वहां हुई हैं। अब ऐसे वक्त में आला हजरत का वो फतवा कि जिसमें उन लोगों ने ये कहा कि देवबंदियों के कुफ्र में शक करने वाला काफिर है, ये लोग भूल जाते हैं और ऐसे मौके पर उस फतवे को ये लोग नहीं दोहराते, क्योंकि हकीकत ये भी जानते हैं कि उलमाए देवबंद सही मानों में आशिक रसूल हैं, ये लोग गुस्ताख और काफिर नहीं हैं। लेकिन जहां फितना फैलाना होता है वहां ये बात बावर कराते हैं कि देवबंदियों से शादी करना, देवबंदियों की शादी में शिरकत करना ये नाजायज और हराम है। न जाने ये लोग इस तरह की फितना परवरी से क्या पाते हैं। देवबंदी हजरात से निकाह करना और देवबंदी घराने में निकाह करना अगर नाजायज है तो फिर अपने सदरुल शरिया और अपने बुखारी शरीफ मुफ्ती शरीफुल हक अमजदी और अपने अब्दुल मुस्तफा साहब आजमी और इस तरह के दर्जनों लोगों को और सैकड़ों लोगों को आप क्या कहोगे। अगर हिम्मत और जुर्रत है तो फिर इंसाफ का तकाजा यह है कि ऐसे तमाम लोगों को आप आला हजरत के बाला फतवे की रूह से कि देवबंदियों के कुफ्र में शक करने वाला काफिर है, इन तमाम लोगों को आपको काफिर मानना पड़ेगा और इनकी नस्ल क़यामत तक जो चलने वाली है उसे हरामी और वलदुज़ ज़िना मानना पड़ेगा। लेकिन सद अफसोस कि उनका नाम बड़े एहतराम के साथ लेते हैं। अभी बहुत जमाना नहीं हुआ, बेशुमार लोगों के पास अखबार की वो कटिंग मौजूद है। जब तौकीर रजा साहब दारुल देवबंद गए थे तो वहां से आने के बाद जब उन पर तबसरा किया गया तो ऐसे मौके पर उन्होंने कहा था कि अगर हम राज खोलेंगे तो फिर बेशुमार लोगों को कलमा पढ़ना पड़ जाएगा, क्योंकि बेशुमार लोगों की शादियां हमारे ही तबके के बड़े उलमा की शादियां देवबंदी लोगों के दरमियान हुई हैं। लेकिन ये साहब ऐसे मौके पर फितना फैलाने के लिए उलमा देवबंद को काफिर और गुस्ताख करार दे रहे हैं। आप बताइए, उन आलिम दीन से वो पूछ रहे हैं निकाह किसे कहते हैं, और फिर जब आलिम दीन निकाह की कोई तारीफ करने जा रहे हैं तो वो कह रहे हैं पूरी हदीस बताओ, सरकार ने क्या फरमाया निकाह के बारे में, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह के सिलसिले में क्या कौल है, पूरी बात बतलाओ। फिर उसके बाद रुक करके फौरन वो बतलाते हैं और कहते हैं अन निकाहु यनाक़िदु बिल ईजाब वल क़बूल लफ्ज़न बिहुज़ूरि शाहिदैन बालिगैन आक़िलैन हुर्रैन मुस्लिमैन, इसी को निकाह कहते हैं। तो ये कह रहे हैं इसी को निकाह कहते हैं और ये पूरी इबारत पढ़ रहे हैं। सवाल ये है कि आप ये कह रहे हैं कि पूरी हदीस बताओ सरकार ने क्या फरमाया निकाह के बारे में, क्या सरकार ने अरे पूरी हदीस बताओ ना, सरकार ने क्या फरमाया निकाह के बारे में। अन निकाह हो यनाक़िदु बिल ईजाब वल क़बूल लफ्ज़न बिहुज़ूरि शाहिदैन बालिगैन आक़िलैन हुर्रैन मुस्लिमैन, इसी को निकाह कहते हैं। यही अल्फाज फरमाए थे निकाह के बारे में। पूरी सिहाए सित्ता ही नहीं, अहादीस के तमाम ज़ख़ीरों को खंगाल दो और कोई एक हदीस ऐसी दिखा दो जहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह की ये तारीफ फरमाई हो। मैं तुम्हारी गुलामी दिखाने के लिए तैयार हूं, लेकिन न खंजर उठेगा न तलवार इनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। आप बताएं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी हदीस है जिसमें निकाह की ये तारीफ की गई हो, लेकिन आपके पास इसका कोई जवाब मौजूद नहीं है। खुदा की कसम, सूरज पूरब के बजाय पश्चिम से निकल सकता है, रात के तारे दिन में नजर आ सकते हैं, लेकिन इस तरह की कोई हदीस तुम दिखला नहीं सकते हो। अगर हिम्मत और जुर्रत है तो इस तरह की कोई हदीस दिखला दो। अव्वलन तो आपने निकाह की तारीफ ही गलत की है। निकाह की तारीफ क्या है, दुर्रे मुख्तार मुलायजा फरमाए, दुर्रे मुख्तार महाशामी के अंदर जिल्द नंबर 4
صفحہ نمبر 66 سے صاحب در مختار تعریف کرتے ہیں، کہتے ہیں النکاح هو عند الفقهاء عقد يفيد ملك المتعة، کہ نکاح یہ فقہا کے نزدیک ایسا عقد نکاح کہلاتا ہے کہ جو ملک متاع کا فائدہ دے۔ نکاح کی تعریف علامہ شامی رحمت اللہ علیہ نے جس متن پر حاشیہ لگایا ہے وہ صاحب متن نکاح کی یہ تعریف کر رہے ہیں، اور آپ نکاح کی ایسی تعریف کر رہے ہیں کہ جو نکاح کی تعریف نہیں، شرائط و ارکان ہے۔ نکاح کے شرائط و ارکان کو نکاح کی تعریف قرار دینے کی گمراہی آپ عوام کے سامنے تو پیش کر سکتے ہیں، خدا کی قسم کسی عالم دین کے سامنے آپ پیش نہیں کر سکتے ہیں۔ اور آپ نے ملت کو دھوکہ دیا ہے، اور لوگوں کی آنکھوں میں آپ نے دھول جھونکا ہے۔ ہمارے نزدیک آپ نے کہا پڑھائیں گے جائز ہی نہیں۔ ان عالم دین سے آپ کہہ رہے ہیں ہمارے نزدیک آپ نکاح پڑھائیں گے تو نکاح جائز نہیں ہوگا، تو پھر اپنے صدر الشریعہ صاحب کے نکاح کے جواز کی کون سی دلیل پیش کریں گے؟ اپنے شارح بخاری صاحب کے نکاح کی دلیل کون سی پیش کریں گے؟ اور کس طرح ان کے نکاح کو آپ جواز پر معمول کریں گے؟ اگر جواز پر معمول نہیں کر رہے ہیں اور اپنی اس بات پر واقعتاً آپ قائم و دائم ہے کہ دیوبندی سے نکاح نہیں ہوتا ہے اور دیوبندی کا پڑھایا ہوا نکاح تک نہیں ہوتا ہے، تو پھر ہمت کر کے اپنے صدر الشریعہ اور اپنے شارح بخاری سمیت درجنوں اور سینکڑوں علماء کو فاسق و فاجر اور کافر قرار دیں۔ اگر جرأت ہے اور ہمت ہے تو اس کا اعلان کریں، ہم اس کا انتظار کریں گے۔ پھر علماء دیوبند جتنے بھی دیوبندی عالم ہیں جن لوگوں نے ترجمہ کیا ہے اس کا یہی ترجمہ کیا ہے کہ اے محبوب ہم نے آپ کو روشن فتح دی تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی اگلی اور پچھلی خطائیں معاف کر دے۔ نبی کو یہ لوگ خطاکار کہتے ہیں۔ حضرت اقدس حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ پر آپ الزام لگا رہے ہیں کہ حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ خطاکار قرار دیا ہے۔ ذرا بزرگوں کے اس ترجمے کا استہزاء اور مذاق اڑانے سے قبل خود اپنے گھر کی آپ خبر لیجئے کہ اعلیٰ حضرت کے والد ماجد نے اس کا کیا ترجمہ کیا ہے۔ اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا۔ اعلیٰ حضرت کے والد الکلام الاوزع صفحہ نمبر 62 کے اندر یہ ترجمہ کرتے ہیں، تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے اور پچھلے گناہ۔ کیا حضرت تھانوی علیہ الرحمہ کی طرح آپ اعلیٰ حضرت کے والد کو بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گناہگار قرار دیا ہے؟ اور جس طرح حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کو آپ کافر قرار دے رہے ہیں، اگر ہمت و جرأت ہے تو اعلیٰ حضرت کے باپ نقی علی خان کو بھی کافر قرار دیں۔ ہم انتظار کریں گے آپ کی ہمت اور آپ کی دلیری کا۔ پھر حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ پر آپ مزید یہ الزام لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نے غلط مسئلہ بتلایا ہے۔ اشرف علی تھانوی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر نجاست لگ جائے انگلی میں تو منہ سے چاٹ لو تو انگلی پاک ہو جائے گی۔ بتائیے پیشاب پاخانہ معاذ اللہ رب العالمین۔ وہ عبارت ذرا پوری پڑھیں، وہ عبارت ذرا پوری سنیں۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ بہشتی زیور حصہ 2 کے اندر فرماتے ہیں، ہاتھ میں کوئی چیز لگی تھی، اس کو کسی نے زبان سے 3 دفعہ چاٹ لیا تو بھی پاک ہو جائے گا، مگر چاٹنا منع ہے۔ یہاں کہہ رہے ہیں مگر چاٹنا منع ہے۔ اور حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کی یہ بات کوئی نئی نہیں ہے، ان کا کوئی اپنا ذاتی نظریہ اور ان کا اپنا کوئی ذاتی موقف نہیں ہے، بلکہ فتاوی ہندیہ کے اندر بھی بعینہ یہی عبارت موجود ہے، اذا اصابت النجاست بعض اعضائه ولحسها بلسانه حتى ذهب اثرها يطهر۔ فتاوی عالمگیری جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 45۔ کیا حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ پر جس طرح آپ نے یہ بہتان باندھا ہے کہ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے غلط مسئلہ بتلایا ہے، کیا فتاوی عالمگیری پر بھی آپ یہ الزام لگا سکتے ہیں کہ اس کے اندر غلط مسئلہ لکھا ہے؟ کیا اس پوری تنظیم کو بھی، اس پوری جماعت کو بھی جس نے دور عالمگیری میں یہ فتویٰ شائع کیا تھا، کیا آپ اس کو فاسق کہہ سکتے ہیں؟ اگر ہمت ہے تو پھر انہیں بھی آپ فاسق کہیں، ہم اس کا انتظار کریں گے۔ پھر حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی یہ عبارت تو آپ کو یاد ہے، لیکن ذرا فتاوی رضویہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 67 پر جو حاشیہ لگا ہوا ہے، ذرا اس حاشیے کو بھی آپ ملاحظہ فرماتے، ذرا اپنے گھر کی بھی آپ خبر لے لیتے۔ اس پر کیا لکھا ہوا ہے؟ لکھا ہوا ہے، نماز میں اگر بیگانہ عورت کی شرمگاہ پر نظر پڑ جائے، جب بھی وضو میں خلل نہیں، مگر عورت کی مائیں بیٹیاں اس پر حرام ہو جائیں گی، جبکہ فرج داخل پر نظر بشاوت پڑی ہو، اور اگر قصدن ایسا کرے تو سخت گناہ ہے، مگر نماز و وضو تب بھی باطل نہ ہوں گے۔ آپ کے اعلیٰ حضرت کی کتاب پر یہ حاشیہ لگا ہوا ہے
کہ اگر کوئی شخص نماز پڑھتے ہوئے کسی عورت کی اگلی شرمگاہ کے داخلے حصے کو بھی اگر دیکھ لیا اور قصدن دیکھ رہا ہے، پھر بھی اس کی نہ اس کی نماز باطل ہوگی نہ اس کا وضو باطل ہوگا۔ آپ نماز میں عورت کی فرج داخل اور عورت کی اگلی شرمگاہ کے اندرون حصے کو دیکھنے کے بعد بھی کہتے ہیں کہ نہ نماز خراب ہوگی نہ وضو خراب ہوگا۔ اس طرح کے مسائل بیان کرنے والے لوگ کہ جو نماز میں لوگوں کو کہاں توجہ دلانی چاہیے اللہ رب العزت کی طرف، لیکن آپ کے اعلیٰ حضرت پر کہ فتاوی رضویہ پر لگا ہوا حاشیہ لوگوں کو توجہ دلا رہا ہے عورت کی اگلی شرمگاہ کی طرف، وہ بھی کہاں؟ ایسی جگہ جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے اقیم الصلاۃ لذکری، کہ نماز مجھے یاد کرنے کے لیے قائم کرو۔ ایسی جگہ پر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نماز اور وضو دونوں باقی رہے گا اور دونوں باطل نہیں ہوگا۔ آپ نماز میں نمازیوں کو آپ اس طرح کی ترغیب دے رہے ہیں، ذرا اپنے گھر کی بھی آپ خبر لیجئے۔ اور پھر آگے بہار شریعت حصہ 2 صفحہ نمبر 42 کے اندر یہ عبارت موجود ہے، ذرا اس کی بھی خبر لے لیجئے کہ نالی کا پانی کی بعد بارش کے ٹھہر گیا، اگر اس میں نجاست کے اجزاء محسوس ہو یا اس کا رنگ و بو محسوس ہو تو ناپاک ہے ورنہ پاک ہے۔ یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ نالی کے پانی میں اگر نجاست اور اس کے رنگ و بو اگر محسوس نہیں ہو رہے ہیں تو نالی کا پانی بھی پاک ہے۔ یہاں نالی کے پانی کو پاک کہنے والے لوگ آج ہماری بہشتی زیور پر اعتراض کر رہے ہیں۔ نالی کے پانی کو پاک کہنے والے لوگ اس بات کی تلقین کر دیجئے اور لوگوں کو بتلا دیجئے کہ نالی کا پانی چونکہ پاک ہے اب ہمیں لوگ نالی کا پانی ہی پلایا کریں، پھر انشاءاللہ دنیا اور عوام یہ سمجھ جائے گی کہ نالی کی پانیوں کو پاک کہنے والے لوگوں کے فتاووں میں کتنا دم ہے۔ پھر آگے شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ اس سلسلے میں آپ نے طرح طرح کی باتیں کہیں کہ انہوں نے یہ بات لکھی اور انہوں نے یہ بات لکھی ہے۔ ذرا آپ کے اعلیٰ حضرت نے شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کیا لکھا ہے، ذرا اسے بھی ملاحظہ فرمائیں۔ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو کافر کہنے سے قبل ذرا اپنے گھر کی آپ خبر لیں۔ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ پر آپ کے اعلیٰ حضرت حسام الحرمین تمہید ایمان کے صفحہ نمبر 132 پر لکھتے ہیں 77 وجہ سے لزوم کفر ثابت کر کے صفحہ نمبر 90 پر حکم اخیر یہی لکھا کہ علماء محتاطین انہیں کافر نہ کہیں۔ کیا لکھ رہے ہیں کہ 75 طریقے سے کفر ثابت کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ علماء محتاطین انہیں کافر نہ کہیں۔ یہی ثواب ہے، وَهُوَ الْجَوَابُ وَبِهِ يُفْتَى وَعَلَيْهِ الْفَتْوَى وَهُوَ الْمَذْهَبُ وَعَلَيْهِ الْاعْتِمَادُ وَفِيهِ السَّلَامَةُ۔ جب شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کافر ہیں تو ان کو کافر نہ ماننے والے آپ کے اعلیٰ حضرت پھر کیا ہوئے ہمیں بتائیے آپ۔ پھر اعلیٰ حضرت کے اپنے فتوے کو بھی ذرا ان کے سامنے رکھ لیجئے۔ فتنہ پرور مولوی صاحب دیوبندیوں کے کفر میں شک کرنے والا کافر ہے، فتاوی رضویہ جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 82، خود اپنے اس فتوے کی روح سے شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو کافر نہ کہہ کے اعلیٰ حضرت کیا بن رہے ہیں، کافر یا مسلمان، ذرا آپ بتائیں۔ دوسری جگہ لکھتے ہیں امام الطائفہ اسماعیل دہلوی کے کفر پر حکم نہیں کرتا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل لا الہ الا اللہ کی تکفیر سے منع فرمایا ہے۔ اسی حسام الحرمین تمہید ایمان کے صفحہ نمبر 134 پر لکھتے ہیں اب ہمیں بتائیے کہ دیوبندیوں کا جنہیں امام کہہ رہے ہیں، دیوبندیوں کا جنہیں پیشوا اور مقتدا کہہ رہے ہیں، جب ان کے کفر پر یہ حکم نہیں کر رہے ہیں اور جب انہیں یہ مسلمان مان رہے ہیں تو پھر دیگر تمام اکابر علماء دیوبند جن پر آپ کفر ثابت کر رہے ہیں وہ تمام کے تمام تو ان تمام کے تمام کو تو آپ کے اعلیٰ حضرت امام الطائفہ ایک کے لیے لکھ کر دوسرے کو ان کا مقتدی بنا دیے۔ جب مقتدا سے کفر کی نفی کر رہے ہیں تو مقتدی سے کفر کا اس بات کیسے ہو گیا ہمیں بتائیے۔ آپ نے یہ بات کہی کہ جتنے بھی دیوبندی علماء ہیں سب نے یہی ترجمہ کیا ہے، وہ ترجمہ کیا ہے؟ آپ اسے پھر اپنی زبان سے آپ کہتے ہیں کہ اے محبوب ہم نے آپ کو روشن فتح دی، جبکہ یہاں حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا یہ ترجمہ بالکل نہیں کیا ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ترجمہ کیا بے شک ہم نے آپ کو ایک کھلم کھلا فتح دی۔ اتنے عوام کے سامنے آپ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ پر یہ الزام لگا رہے ہیں کہ تمام نے یہی ترجمہ کیا ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے الفاظ والا ترجمہ نہیں کیا ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ترجمہ وہ نہیں ہے جسے آپ ویڈیو کے اندر ذکر فرما رہے ہیں۔ ذرا ان اکابر کے پر انگلی اٹھاتے ہوئے اور ان پر جھوٹ بولتے ہوئے کچھ تو شرمائیے، کچھ تو سوچئے کہ ان دیہاتوں کے اندر ابھی بھی بے شمار لوگ پڑے ہوئے ہیں کہ جو آپ کے اس فتنے کو
اور جو آپ کی اس بد کلامی کو، جو آپ کی اس علمی خیانت کو واضح کرنے کے لیے میدان عمل میں بالکل سرگرم ہے اور بالکل اس کے لیے تیار ہیں اور اس کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں۔ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب اس کا ترجمہ کرتے ہیں، اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کھلی ہوئی فتح عطا کر دی ہے۔ یہاں مفتی تقی عثمانی اس کا دوسرا ترجمہ کر رہے ہیں اور آپ اپنی طرف سے اکابر علماء دیوبند کے منہ میں اپنا ترجمہ داخل کر رہے ہیں اور ان پر الزام لگا رہے ہیں، بہتان باندھ رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں۔ پھر حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے پھر آگے کہا تاکہ اللہ آپ کی اگلی پچھلی خطائیں معاف فرما دے، تو آپ اس پر شور مچا رہے ہیں کہ انہوں نے حضور کو خطا کار کہا۔ آپ کے مولوی احمد رضا کے والد مولوی نقی علی خان کا ترجمہ بھی ملاحظہ فرمایا، الکلام الاوضح صفحہ نمبر 62 کے اندر فرماتے ہیں تا معاف کرے اللہ تیرے اگلے اور پچھلے گناہ۔ کیا آپ اس کی وجہ سے، کیا آپ اس ترجمے کی وجہ سے مولوی نقی علی خان جو اعلیٰ حضرت کے والد ہیں ان کو یہ کہیں گے کہ انہوں نے حضور کو گناہگار کہا ہے اور انہوں نے حضور کی گستاخی کی ہے؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں تاکہ اللہ آپ کی اگلی اور پچھلی خطائیں معاف کر دے۔ یہی ترجمہ تو سارے دیوبندیوں نے کیا ہے، جبکہ اس کے علاوہ بھی تراجم موجود ہے۔ چنانچہ مفتی محمد تقی عثمانی اس کا آگے ترجمہ کرتے ہیں تاکہ اللہ تمہاری اگلی اور پچھلی تمام کوتاہیوں کو معاف کر دے۔ یہاں الفاظ بدلے ہوئے ہیں، یہاں بات وہ نہیں ہے جسے آپ کہہ رہے ہیں، یہاں بات اس کے علاوہ ہے۔ ان اکابر پر جھوٹ بولنے سے پہلے ذرا اپنے گھر کی خبر لیجئے اور علماء دیوبند کو کافر کہنے سے پہلے اپنے صدر الشریعہ کو اور تمام ان علماء کو جن لوگوں نے دیوبندی گھروں میں شادی کی ہے یا کسی درجے میں ان کی بہن بیٹیوں کی شادی ہوئی ہے، اعلیٰ حضرت کے دور سے لے کر آج تک یہ سلسلہ چلا جا رہا ہے، ان تمام لوگوں کو کافر اور فاسق ماننا پڑے گا اور ان تمام لوگوں سے چلنے والی نسل کو ولد الزنا اور حرامی ماننا پڑے گا۔ اگر آپ ان چیزوں کا اعلان کر رہے ہیں تو واقعتاً آپ اپنے اس فتوے پر قائم و دائم ہیں۔ اگر آپ ان چیزوں کا اعلان نہیں کر رہے ہیں تو امت کو دھوکہ دے رہے ہیں، ملت کے اندر افتراق پیدا کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ارشاد ربانی صادق آ کر رہے گا، وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔